السلام علیکم، میں ٹیچنر بیکٹری بیک ڈیزائنر. تو آج میں امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی اور بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن ہے. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے اور اپنا کمنٹ رکھنا، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے. اور اسٹائلش بہت ہی بہتر ڈیزائن کو بہت ہی پسند آئے گی. تو کو بہت ہی پسند آئے گی. پلیز سب سے کہیں گے وہ پسند آئے گی. تو آج ہم آپ کے لیے دیکھیں بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. تو آپ یہ آن لائن بھی منگا سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، مارکیٹ ضروری بھی ہے. یہ شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. تو یہ آن لائن بھی منگا سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، بہت ہی پسند آئے گی. تو سب سے کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ رکھیں. ان شاء اللہ سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ بتائیں. ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن کے آئیں گے، اس سے بیوٹیفل اور بہت ہی پیارا ڈیزائن آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. تو آپ یہ آن لائن منگا سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، مارکیٹ ڈیزائن میں جو بھی ہے آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن کہیں گے. تو آپ یہ بنا سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، مارکیٹ ڈیزائن بھی ہے. شیئر کرے اور ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن کہیں گے. اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. تو آپ یہ تاریخ تک سطح جمع کلاس گنڈ مارکیٹ ہائپر اسٹار مدلا مال وہاں پہ بھی ہے، وہاں سے لے کے سکتے ہیں، آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں. تو پھر پلیز ہماری ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمیں کمنٹ بتائیں. ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے اس سے بیوٹیفل ڈیزائن دیکھیں گے، بہت ہی پیاری ڈیزائن آپ کو بہت ہی پسند آئے گی.
شويه بليس مع فيديو جديد كي وغالبا بدا شايك هاي غالبا كمان بيتر ان شاء الله ما بلوغو كليه سيب يوتيوب بلوس على كينج ممكن تالي صوت بوتي بادي تنين تو اي شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی یور پلیز ہماری ویڈیو پوری دیکھے ضرور ذرا شیئر کریں اور ان شاء اللہ آپ لوگوں کے لیے سے ویڈیو بول جانے کی ان کے جواب کو پسند آئے گی تو جو چلتے ہیں اور کے لحافظ اپنا کہہ رکھے دعائیں رکھے ملتے اگلی ڈیمو کسی بائے ٹیک کیئر حافظ